بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو کسان ویرو, میں تھوڑا میزبان آصف علی. کسان ویرو امید کرنا کہ سارے کسان بھائی ٹھیک ٹھاک ہون گے. کسان ویرو آج میں تھوڑے واسطے جڑی ویڈیو لے کے آیا وہ ہے ٹریکٹر فیٹ 480 فار سیل. کسان ویرو اے پنجاب پاکستان وچ کھڑا ہے ضلع ویاڑی وچ. اگر کوئی کسان ویرے لینا چاہتا ہے تو وہ میں اتنے نمبر جڑا سامنے تھوڑے آ رہی ہے ویڈیو کے اتنے, تھی اندر رابطہ کر کے یہ ٹریکٹر کے مالک نہ گل کر سکتے جی. ہوں میں اپنے پیارے کسان ویران دستا جا کہ اندر سامان کی ہے ٹریکٹر کے نال اور یہ کاغذات کے متعلق. کسان ویرو یہ اچھا بمپر ٹریکٹر لگا ہوا ہے, چھت اچھی لگی ہوئی ہے, اس بعد ہک بھی لگی ہوئی ہے. اگر کاغذات کے بارے دسیے تو کاغذ ہے گے جی کسان ویرو اندر کھلے کاغذات میں ہے گا جی, یعنی کہ جڑا بائی خریدے گا وہ یہ اپنے نام کرا سکتا ہے. اور سن 2017 ماڈل جی, اور پمپ تو علاوہ ملتان میں بائیاں نے پمپ کرایا سی, اچھا پمپ ہوا ہوا ہے. اور پمپ تو علاوہ کدھرے بھی ٹریکٹر نو چابی نہیں لگی ہوئی, تو کنڈیشن بھی بڑی اچھی پی. میں کسانوں ریکمینڈ کر سا اگر کوئی لینا چاہتا ہے, ٹریکٹر بہت اچھا ہے اور وارد ہے, تسی خرید سکتے جی. اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کرنا, شیئر کرنا, اور جڑے بھائی نوے آئے نے میرے چینل تے وہ میرے چینل نو سبسکرائب کر دینا. تو آؤ چل کے ہوں تھانوں ٹریکٹر دیا پکچر اور ویڈیو دکھانے ہیں. ایسی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا کسان پاکستان چینل کو سبسکرائب کیجیے اور میری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجیے. ਹੋਰ ਕੁਛ ਲੈ ਆਉਣੀ ਬੰਪਰ ਦਾ ਆ ਗਈ ਸ਼ੋਪ ਵਾਲ ਦੇਖ ਲਓ.